السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معروف عالم دین حضرت مولانا طارق یمین صاحب حفظ اللہ تعالی، کافی دنوں سے ان کی طبیعت خراب تھی، پھر جب انہوں نے ابھی ٹیسٹ کروایا تو ان کا رزلٹ پوزیٹیو آیا ہے. ان کو کرونا وائرس کی شکایت لاحق ہو گئی ہے. انہوں نے ہاسپٹل سے پیغام بھیجا ہے کہ تمام محبین ان کے حق میں دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی ان کو اس مرض سے جلدی صحتیاب فرمائیں. اور آپ ساتھ ہی ساتھ یہ بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی ان کے حق میں خصوصی دعا فرمائی کہ اللہ تعالی ان کو جلدی اس بیماری سے صحتیاب فرما دیں. تو آپ تمام حضرات سے دعاؤں کی خصوصی اپیل ہے کہ ان کے حق میں ضرور دعا فرمائیں، کیونکہ یہ ہم سب کے بلکہ امت مسلمہ کے سرمایہ ہیں. علماء سرمایہ ہوتے ہیں امت مسلمہ کے. آمین. والسلام علیکم.